فراق یار کی بارش ملال کا موسم، فراق یار کی بارش ملال کا موسم، ہمارے شہر میں اترا کمال کا موسم۔ وہ ایک دعا جو میری نامراد لوٹ آئی، وہ ایک دعا جو میری نامراد لوٹ آئی، زباں سے روٹھ گیا پھر سوال کا موسم۔ بہت دنوں سے میرے ذہن کے دریچوں میں، بہت دنوں سے میرے ذہن کے دریچوں میں ٹھہر گیا ہے تمہارے خیال کا موسم۔ جو بے یقین ہو بہاریں، جو بے یقین ہوں بہاریں اجڑ بھی سکتی ہیں، تو آ کے دیکھ لے میرے زوال کا موسم۔ کوئی ملا ہی نہیں جس کو سونپتے محسن، کوئی ملا ہی نہیں جس کو سونپتے محسن، ہم اپنے خواب کی خوشبو خیال کا موسم۔ فراق یار کی بارش ملال کا موسم، ہمارے شہر میں اترا کمال کا موسم۔ السلام علیکم، گوڈن ٹھاک، نمستے اینڈ ست سری اکال۔ آپ کو اپنے ٹریول چینل یوٹیوب ٹریول یورپ اینڈ می میں خوش آمدید کہتے ہوئے امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ تو جیسا کہ ویورز آپ دیکھ رہے ہیں، موسم بہت خوبصورت تھا۔ کچھ لائنیں میرے دماغ میں گھوم رہی تھیں۔ یہ محسن نقوی صاحب کی ایک غزل تھی، تو میں نے سوچا آپ کی نظر کی جائے اور موسم کو بھی بھرپور طریقے سے انجوائے کیا جائے۔ آج کا سفر ہے جی وورسبورگ کا، وورسبورگ جو کہ فرینکفرٹ سے 125 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ علاقہ خوبصورت وادیوں پہ مشتمل ہے۔ بلند و بالا پہاڑ ہیں، یہاں پر خوبصورت وادیاں ہیں اور ساتھ میں صاف ستھرے روڈز ہیں، اور بہت خوبصورت طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں روڈز پر مارکنگ بھی ہوئی ہے۔ اور یہ وہ جگہ ہے جہاں پر ایک ٹائم میں آپ ٹرین بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ٹرین کے ساتھ لیفٹ سائڈ پہ ایک چھوٹا دریا ہے، لیکن یورپ میں چھوٹے دریاؤں میں بھی فیریز چلتی ہیں، فیری سروس چلتی ہے۔ تو آپ ایک ٹائم میں ٹرانسپورٹ کے 3 طرح کی ٹرانسپورٹ آپ دیکھ سکتے ہیں، یعنی کاریں، بسیں بھی، ٹرین بھی اور فیریز بھی۔ وورسبورگ جو کہ بہت خوبصورت علاقہ ہے، خاص طور پہ جو طالب علم ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، ان کے لیے ایک پرکشش مقام ہے۔ یہاں پر ایک بڑی یونیورسٹی ہے جو کہ دوسرے ممالک سے بھی، جس یونیورسٹی میں لوگ طالب علم جو ہیں وہ تعلیم حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں۔ اور یہ صرف ایک یونیورسٹی کی وجہ سے مشہور نہیں ہے، بلکہ اپنی خوبصورتی کی وجہ سے یہاں پر ٹورسٹ بھی آتے ہیں، جرمنی سے بھی آتے ہیں، اور جرمنی سے باہر دوسرے ممالک سے بھی لوگ یہاں پر آتے ہیں۔ ہوٹلز بھی کافی سارے ہیں یہاں پر، اور مجموعی طور پر یہ ایک سستا شہر ہے۔ آپ کو تقریباً استعمال کی سبھی چیزیں کم ریٹ پر ہی ملتی ہیں، نارمل ریٹ پر ملتی ہیں، یعنی ایسا نہیں ہوتا کہ یہ ٹورسٹ پوائنٹ ہے یا ٹورسٹ سٹی ہے تو یہاں پر چیزیں آپ کو مہنگی ملیں۔ آج کے سفر کی جو سب سے خوبصورت چیز تھی وہ بارش تھی، اور بارش کے ساتھ ساتھ اس کی آواز کو سننا بھی بہت خوبصورت لگتا ہے، بہت اچھا لگتا ہے۔ اس لیے میں نے اس ویڈیو میں بارش کی آواز کو بھی ایڈ کیا ہوا ہے تاکہ آپ بھی بارش کو بھرپور طریقے سے، بارش سے آپ لطف اندوز ہو سکیں آپ لوگ بھی۔ بیسیکلی آج کا جو میرا ٹور تھا وہ میونچن سے فرینکفرٹ تھا، اور میں میونچن سے ہی فرینکفرٹ آ رہا تھا، لیکن یہ جگہ ایسی دل فریب خوبصورت جگہ ہے کہ یہاں سے گزرنے کو دل نہیں کرتا جب تک کہ میں اس شہر میں نیچے نہ اتر آؤں۔ یعنی شہر میں نیچے اترنے سے مراد یہ ہے کہ نارملی موٹر وے پہ سفر کرتا ہوں، تو موٹر وے اس کی ایک سائڈ سے، اس کے ایک پہاڑ کے اوپر سے گزرتا ہے، تو جب ہم موٹر وے سے گزر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں یہ علاقہ نیچے گہرائی میں نظر آتا ہے۔ تب بڑی خواہش ہوتی ہے کہ موٹر وے سے نہ جایا جائے، بلکہ موٹر وے کو چھوڑ دیا جائے اور اس شہر سے گزرا جائے۔
کیونکہ روڈ خوبصورت ہیں, وادیاں بھی بہت خوبصورت آتی ہیں, آگے آپ لوگ بھی دیکھیں گے. تو صرف اسی وجہ سے میں نے موٹر وے کو چھوڑا ہے اور لنک روڈ پر ٹریول کا اپنے سفر کا آغاز کر رہا ہوں تاکہ آپ لوگ بھی لطف اندوز ہو سکیں. تو ویورز, نیکسٹ آپ کو میں یہ بتاتا چلوں کہ نیکسٹ ویڈیوز میں آپ کو کوشش کروں گا یہاں پر جرمنی میں جو ہماری مساجد ہیں وہ بھی آپ کو میں دکھاؤں گا, اور ساتھ میں میرا یہ بھی پلان ہے کہ یہاں پر جو بھی بڑی بڑی مشہور یونیورسٹیز ہیں ان کا بھی میں آپ کو تعارف بھی کرواؤں گا اور ان کی ویڈیوز بھی دکھاؤں گا. نیکسٹ جو 8-10 ویڈیوز کے بعد جو ویڈیوز آئیں گی ان میں پہلے مساجد کی آئیں گی اور اس کے بعد یونیورسٹیز کی, اور جو میرا تیسرا پلان ہے اس میں آپ کو جو پورے جرمنی کے مشہور خوبصورت مقامات ہیں پہلے 25 وہ آپ کو دکھائے جائیں گے سٹیپ بائی سٹیپ. تو اس کے بعد پھر جو دوسرے یورپی ممالک میں مساجد ہیں اور یونیورسٹیز ہیں وہ بھی آپ کے سامنے لاؤں گا. تو ہمیشہ کی طرح جو بھی اس میں آپ کو خامیاں نظر آئیں آپ انہیں پوائنٹ آؤٹ کریں, آپ انہیں ہمیں بتائیں کہ یہ خامیاں ہیں. میں کوشش کروں گا ان خامیوں کو دور کرنے کی تاکہ بہتر طریقے سے میں آپ کے سامنے ویڈیو بنا کے پیش کر سکوں. تو ٹھیک ہے جی, اجازت دیجیے, پھر انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اوکے, تھینک یو, بائے.